बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप प्रोग्राम हमेशा पीर मंगल बुध जुमेरात को जो सुनते हैं, आपका अपना प्रोग्राम सारिफ की आवाज़। सारिफ की आवाज़ प्रोग्राम का मकसद होता है आपको आगाही फराहम करना और आपके उन मसाइल की तरफ निशानदही करना कि जिनका किसी न किसी तरीके से हल हासिल किया जा सकता है या हल करने की कोशिश की जा सकती है। हमेशा मेरे प्रोग्राम की कोशिश रही कि सारिफ की आवाज़ प्रोग्राम जो है वो आपके मसाइल को टारगेट करे और टारगेट करके उसको किसी तरीके से हल करवाया जाए। किसी हद तक हम शायद कामयाब भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और कोशिश भी रही कि ऐसे मेहमानों को मदऊ किया जाए जो यहाँ तशरीफ़ लाएं और ना सिर्फ आपकी कॉल्स का जवाब दे सकें बल्कि आपके मसाइल को हल करने में भी कहीं ना कहीं कारगर साबित हों। आपने देखा होगा कि आजकल अदवायात की कीमतें जहाँ बहुत अरूज पर हैं तो वहाँ इलाज कराना एक इंतहाई मुश्किल काम है। अगर आप कहीं हॉस्पिटल या क्लिनिक या किसी भी मैटरनिटी होम में भी अगर कोई फीमेल जाती है तो जब वो एक बजट आता है बहुत बड़ा सा, तो यकीन करें कि उनका दिल दहल जाता है। इसके अलावा आप अगर किसी मासूम बच्चे का इलाज कराने जाते हैं और आपके पास उतना पैसा नहीं है कि जितना आप दे सकें, या फिर अगर कहीं आप लेबॉर्ट्री टेस्ट करवाते हैं, एक्सरे करवाते हैं, अल्ट्रासाउंड करवाते हैं, MRI या दीगर चीज़ें, तो वहाँ पर भी आपको जो बजट होता है वो इतना ज़्यादा होता है कि आपके लिए काबिल कबूल इलाज नहीं होता। फिर होता क्या है? फिर होता यह है कि आप या तो वो मरीज़ सिसक कर जान दे देता है या फिर आप उसको कहीं इधर उधर पीर मुरीदों की तरफ लेके जा रहे होते हैं। कोशिश होती है आपकी कि उसको कहीं से भी शिफा मिल जाए। चूँकि तालिब शिफा है, हमें अल्लाह ताला से शिफा की उम्मीद रखनी चाहिए क्योंकि नाउमीदी कुफ्र है। इसी बात को देखते हुए कि आया इन आयाम में जिस तरह महंगाई का दौर है और महंगाई अरूज पर है, ऐसे में सस्ता और मुफ्त इलाज क्या मिल सकता है आवाम को? क्या सारिफ जो इस वक्त पैसे जो खर्च करता है वो सारिफ है, चाहे वो हॉस्पिटल में करे, स्कूल में करे या कहीं भी कोई चीज़ परचेज़ करे, उसको सारिफ ही कहते हैं। इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए हमने एक प्रोग्राम डिज़ाइन दिया आज का। उस प्रोग्राम का जो मैंने मौजू रखा है, मौजूदा महंगाई में सस्ता और मुफ्त इलाज कैसे मुमकिन है। ये जो बात होती है तो फिर आप देखें शहर कराची या पाकिस्तान में या अंदरूनी सिंध में भी आपको ऐसे बहुत सारे NGOs कह लें या ट्रस्ट कह लें या इदारे कह लें जो वेलफेयर के होते हैं, वो ये काम कर रहे होते हैं। उनका काम करने का मकसद आपको सस्ता इलाज या मुफ्त इलाज फराहम करना होता है ताकि जो वो लोग जो नहीं बर्दाश्त कर सकते एक बड़ा अमाउंट अपने मरीज़ पर खर्च करना, कम अज़ कम उनको वहाँ से सेहतियाबी मिल सके। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए आज हमने पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है कि जो कि जिनके हेल्थ के ऊपर काम कर रहे हैं, तो इस दफ़ा हमने सोचा कि हम क्यों ना इनको बुलवाएं। पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के सदर हैं जनाब मोहम्मद इस्माइल दुरानी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम सर। कैसे मिजाज हैं आपके दुरानी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बेहद एहसान। दुरानी साहब ये बताइए कि पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो किस तरह और किस तरीके से आवाम को सस्ता या मुफ्त इलाज या सहूलत फराहम कर रही है? हाँ, सबसे पहले तो शकील भाई मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने यहाँ मुझे FM 88.6 ट्रैफिक पुलिस सिंध की जानिब से यह मदऊ किया और इस अहम मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए आपने मुझे यह दावत दी कि किस तरह मुमकिन है कि एक आम आदमी इस होशरुबा महंगाई के अंदर अपना सस्ता तरीन इलाज करा सके। जैसा कि आप भी जानते हैं और हमारे तमाम व्यूअर्स भी जानते हैं कि एक एमॉक्सिल की सिरप आज से 2 साल पहले 50, 60, 70 रुपए की थी और आज तकरीबन 150 और 200 रुपए के लगभग पहुंच चुकी है। किसी भी फ़र्द को जब वो इलाज के लिए किसी डॉक्टर तक पहुंचता है, अप्रोच करता है या किसी हॉस्पिटल में जाता है तो कम से कम डॉक्टर की फ़ीस 1500 रुपये से कम नहीं है और फिर इसके बाद उसको मेडिसिन लिख के दे दी जाती है तकरीबन 2-2.5 हज़ार रुपये की, जो आज के इस महंगाई के दौर में आम आदमी के लिए मुमकिन नहीं है और ख़ास तौर पे उन दिहाड़ीदार लोगों के लिए मुमकिन नहीं है जो इस इलाज को अफोर्ड कर सके। पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन 2017 से अल्हम्दुलिल्लाह एक रजिस्टर्ड इदारे की हैसियत से इस पूरे सिंध में काम कर रही है और हमारा बेसिक मकसद ये है कि हम इस इलाज को लोगों के दरवाज़ों तक पहुंचाएं
اور خصوصاً ان مضافاتی علاقوں تک پہنچائیں جہاں غریب غربا اور مستحق رہتے ہیں. اور الحمدللہ ہم نے بہت سارے اس پورے سندھ میں کام کیے، تھر میں کام کیا، دادو میں کام کیا، یہاں سندھ میں کام کیا. اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہماری اس کیمپ کے اندر ایلوپیتھک طریقہ علاج بھی موجود ہو، ہومیوپیتھک طریقہ علاج بھی موجود ہو، ہربل طریقہ علاج بھی موجود ہو. اس کے علاوہ فزیوتھراپسٹ بھی ہوں، الٹراسونوگرافی والے بھی ہوں، کلیف کی سرجری والے بھی ہوں، اور اس کے علاوہ موتیا کے آپریشن بھی فری آف کاسٹ. ہمارا اس پورے سسٹم کے اندر کہیں بھی 1 روپے کا بھی ہم کسی سے وہ تقاضا نہیں کرتے، بلکہ یہ تمام سہولیات ہم فری آف کاسٹ ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ان کو جو میڈیسن ڈاکٹر پرسکرائب کرتا ہے وہ بھی ان کو فری آف کاسٹ پرووائڈ کرتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے جی. ایک چھوٹی سی ٹریفک الرٹ ہے، میں وہ دینا چاہوں گا کہ پنجاب چورنگی جانب ڈیفنس موڑ لائبریری سے آگے واٹر ٹینکر خراب ہو گیا، جس کی وجہ سے ٹریفک کی روانی وہاں پر اس وقت آہستہ ہے. اس جانب جو بھی سفر کر رہے ہیں احتیاط کیجئے، سلو رکھیے اور اپنا سفر جاری و ساری رکھیے. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ جو کام کر رہے ہیں وہ وقتاً فوقتاً ہم سوشل میڈیا پہ اخبارات میں بھی دیکھتے رہتے ہیں کہ مختلف کیمپس بھی آپ آرگنائز کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر میری ایک چھوٹا سا ہے کہ آپ کچھ ایسی ہیلتھ کی سہولیات یعنی کہ ہاسپٹلس ہیں جو آپ کے مختلف علاقوں میں آپ لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں، تو وہ کون سے علاقے ہیں کہ جہاں پر عوام آپ تک پہنچتی ہے، اور کون سے ایسے مریض ہیں کہ جو زیادہ علاج کے لیے وہاں تشریف لاتے ہیں؟ دیکھیے ہمارے اس وقت 2 ہاسپٹلز جو ہے کام کر رہے ہیں. ایک انڈا موڑ پہ اقرا میڈیکل سینٹر ہے جسے نرگس فاطمہ صاحبہ جو اورنگی ٹاؤن اور خاص طور پہ قطر ہاسپٹل کی گائنیکولوجسٹ تھیں، وہ رن کر رہی ہیں انڈا موڑ پر. اور اسی طرح جو ہے قصبہ موڑ پہ ایک اور اسی طرح کا اقرا ہاسپٹل ہے، وہ بھی یعنی ڈاکٹر نرگس فاطمہ کے زیر نگرانی چل رہا ہے، اور بڑی مشہور و معروف گائنیکولوجسٹ ہیں. اور اسی قصبہ کالونی کے موڑ پر ایک ہمارا روحان ہاسپٹل ہے، اور وہ بھی جو ہے وہ حد سے زیادہ وہاں ان کو مریضوں کو جو اس مستحق ہوتے ہیں ان کو وہاں سہولیات فراہم کر رہے ہیں. اور خاص طور پہ گائنیکولوجی کے حوالے سے نرگس فاطمہ ان کو ڈیل کر رہی ہیں. اچھا، گائنی کے تو پیشنٹس آپ کے پاس آ گئے، ان کو آپ لوگ ریلیف فراہم کر رہے ہیں، لیکن جنرل پیشنٹ بھی آتے ہیں. میں کال لیتا ہوں پھر آگے بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. ریڈیو بند کر دیجئے پلیز. ریڈیو آن ہے آپ کا، ریڈیو بند کر دیجئے. جی بات کیجئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون صاحب کہاں سے؟ یوسف سوڈا بول رہا ہوں کماڑی سے مچھر کالونی. جی یوسف صاحب بتائیے کیا کہنا چاہیں گے؟ پہلے تو مہمان کو سلام کہتے ہیں. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی سرکار ہمارا ایریا جو ہے پسماندہ ہے، ایک بالکل کچا علاقہ ہے، مچھر کالونی کی بات ہو رہی ہے. جی جی وہ کماڑی ٹون میں آتی ہے. ٹھیک ہے. تو لہذا آپ جو اتنے بڑے کام کر رہے ہو تو ہمارے غریب آنے والے ایریا میں بھی تھوڑا چکر مارو. اگر وہاں بھی آپ کا کوئی کیمپ لگ سکتا ہے تو بہت غریب رہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا جی. مچھر کالونی میں کیمپ کی بات کر رہے ہیں. بالکل. کیا کہنا چاہیں گے درانی صاحب؟ دیکھیے سب سے جو اہم سوال یہاں پیدا ہوتا ہے کہ ابھی ریسنٹلی ہم ابھی انشاءاللہ 17 تاریخ کو بلوچستان جا رہے ہیں. وہاں حب ندی سے آگے ایک علاقہ ہے باہوانی محلہ، وہاں ہمارا ابھی انشاءاللہ 17 تاریخ کو جو ہے دسمبر کو کیمپ آرگنائز ہے وہاں پر. اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم پورے شہر کے اندر جہاں جہاں بھی ہم جا سکتے ہیں یا ہمیں لوگ بلواتے ہیں ہم وہاں جاتے ہیں، اور پوری کوشش ہوتی ہے کہ ان لوگوں کو وہاں سے فیسیلیٹیٹ کریں. لیکن یہاں تھوڑا سا ہمیں پرابلم کا سامنا ہے. ظاہر ہے ہم جب کسی جگہ جاتے ہیں تو وہ ڈاکٹرز جب وہاں اپروچ کرتے ہیں تو ہمیں وہاں کے مقامی لوگوں کا تعاون حاصل ہونا چاہیے کہ ایک ڈاکٹر وہاں اگر اپنا وہ فری آف کاسٹ پرووائڈ کر رہا ہے اپنی فیسلٹیز، تو وہاں وہ تنظیمیں جو وہاں کام کر رہی ہے یا وہاں کے مقامی جو ہے بڑے جو لوگ ہیں وہ اس کیمپ کو آرگنائز کرنے میں ہمارا ساتھ. چلیں کال لیتے ہیں، اس پہ پھر بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے شکیل بھائی؟ خیریت؟ میں ٹھیک ٹھاک، آپ سنائیے. اور آپ سنائیں ڈاکٹر صاحب اور دوسرے آپ کے جو مہمان ہیں وہ بھی خیریت سے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب اچھا شکیل بھائی میں یہ بولنا تھا، میں شیر شاہ میں رہتا ہوں. جی جی. تو ہمارے ادھر جو ہے نا کیمپ وغیرہ نہیں ہے نا،
تو میرا میدے کا ایشو ہے, میدے کا نا 2 سال 2.5 سال ہو گئے میں علاج کرا رہا ہوں قصبہ سے نا, تو وہاں پہ ڈاکٹر ہے میدے کا, تو وہ جو ہے نا وقتی مطلب دوائیاں وغیرہ انجیکشن وغیرہ دے دیتے ہیں تو صحیح ہو جاتا ہے, پھر اس کے بعد جو ہے نا تیزابیہ گیس وغیرہ یہ چیزیں جو ہے نا پھر شروع ہو جاتی ہیں, تو اس کے بارے میں تھوڑا میں بول رہا تھا کہ بتا دیجیے گا. جی ضرور. جی ابھی دورانی صاحب اس میں ایک تو تھے مچھر کالونی سے, میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے جو ایریاز ہیں ان کے ساتھ اگر آپ لوگوں کی کوئی ایسا لائجن ہو, کیونکہ بہت بیکورڈ ایریا ہے اور بہت بیکورڈ ہے. تو ایک کالر اور ہے, اصل میں کالرز آپ کی طرف زیادہ آ رہے ہیں, ذرا ان کو جواب بھی دیجیے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی جناب کیا ٹون سے بات کر رہا ہوں؟ نواز. جی نواز بات کیجیے, پہچان لیا آپ کو. جی آپ کو بھی سلام کر رہا ہوں. وعلیکم السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. سر ہمارے احتیاط ٹون بھی کچی آبادی میں آتا ہے, مگر یہاں بھی قائدین کی ڈاکٹر ہے ہی نہیں. ایک جو ہاسپٹل بنا ہوا ہے وہ بھی چھوٹا, وہ لیڈی دیکھتی ہے, مطلب وہاں سے اس کا پیشنٹ خراب ہو جاتا ہے پھر کوئی ہاسپٹل والا لیتا بھی نہیں ہے وہاں سے. ٹی وی ہے مگر وہاں کوئی احتیاط ٹاؤن میں بالکل ٹھیک ہو باقی ہاسپٹل ہے وہاں چاہیے, وہاں کوئی ٹائم ہے ہی نہیں بیچارے, کے کوئی بھی نہیں ہے اس چیز میں. وہ کرتے ہیں کیا کہتے ہیں ہم لوگ ادھر ادھر بھاگنے میں دوڑ پڑتے, ضلع بھی نہیں لیتے, سول بھی نہیں لیتے. یہاں وہاں بھی کوئی کیمپ کھولنے, آپ بڑی مہربانی ہوگی سر. آپ چلے بہت شکریہ جی. بالکل جی, لوگوں کی امیدیں بندھی ہوئی ہیں دورانی صاحب کہ جب آپ کے آرگنائزیشن کا نام آیا پاک آغوش ویلفیئر آرگنائزیشن, لوگوں کی امیدیں ہیں کہ آپ ان علاقوں میں کیمپس کی ایک جستجو بڑی ہے ان کی کہ یہاں بھی آئیں, کیونکہ حالات تو ایسے ہیں کہ لوگوں پاس کھانے پینے کے بھی پیسے نہیں ہوتے, تو علاج کرانا تو بیچاروں کے لیے اور انتہائی مشکل ہو جاتا ہے. تو ایسے موقع پہ کس طریقے سے آپ ان ایریاز میں, یہ بڑے پسماندہ ایریاز ہیں جن کا ذکر آ رہا ہے. دیکھیں شکیل بھائی, سب سے اہم بات یہ ہے کہ کہیں بھی اگر ہم کیمپ کرتے ہیں تو وہاں ہمیں میڈیسن کی ضرورت پڑتی ہے, اور بڑی ہیوج تعداد میں ہمیں میڈیسن کی ضرورت پڑتی ہے. ظاہر ہے ایک فری میڈیکل کیمپ کا تصور ہی ہمارے یہاں ہے کہ ہم وہاں جائیں گے تو ڈاکٹر بھی فری آف کاسٹ ہوگا, میڈیسن بھی فری آف کاسٹ ہوگا, جو بھی وہاں ایکٹیویٹی ہوگی وہ فری آف کاسٹ ہوگی. تو اب تک جو ہم نے ایک آبزرو کیا ہے یہ کہ فری میڈیکل کیمپ میں کم از کم ہمارے پاس جو مریضوں کی تعداد ہوتی ہے وہ 1500 سے زیادہ ہوتی ہے. تو ان تمام لوگوں کے لیے سب سے اہم ایشو جو ہمارے پاس ہے وہ ہے میڈیسن کا, کہ ہم کیسے میڈیسن کو جو ہے وہ کلیکٹ کریں. اور ہم بار بار لوگوں سے یہ کہتے ہیں کہ خدا کے لیے آپ کے گھروں میں ایسی وہ تمام ادویات جو آپ کے زیر استعمال میں نہیں آ رہی وہ لوگ ضائع کر دیتے ہیں, ایکسپائر کر دیتے ہیں, تو وہ پاک آغوش کے میڈیسن بینک کو عطیہ کریں. ممکن ہے کہ آپ کا ایک اسٹرپ, آپ کی 2 گولیاں, آپ کی 4 گولیاں آپ کے تو کام نہیں آ رہی, لیکن ممکن ہے وہ کسی اور کے لیے زندگی کا سامان بچ جائے. بہت اچھی بات کی ہے اس ٹائم دورانی صاحب نے کہ وہ گھر میں پڑی ہوئی ادویات جو آپ کے گھر میں کسی استعمال کی نہیں ہوتی لیکن وہ کسی کی جان بچا سکتی ہیں. جان بچانے کے لیے آگے بڑھیں, کال لیتے ہیں, مزید بات کرتے ہیں اس پہ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. شکیل صاحب کیسے ہیں؟ خیریت سے؟ عرفان بات کر رہا ہوں بلدیہ ٹاؤن سے. جی عرفان صاحب. جی شکیل صاحب, اور جناب کو بھی خوش آمدید کہوں گا جناب, اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اپریشیٹ کرتا ہوں ان کو, اللہ تعالیٰ ان کے کام میں برکت دے. آمین. اور شکیل صاحب ایک کمپلین تھی چھوٹی سی, وہ یہ ہے کہ جیسے ابھی یہ بھائی آئے اپنا آغوش پہلے بھی آپ وہ اورنگی ٹاؤن سے ایک ویلفیئر والے آئے, جی صراط المستقیم والے تھے. جی بالکل. تو اس سے پہلے چائے والے آئے تھے, اب انہوں نے نمبر بھی دے دیے تھے. معاملات ایسے مطلب بات سنی اور کہا کہ آپ ہمیں اپنا مسئلہ بتائیں, ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ تعاون کریں گے, کھڑے ہوں گے. تو پھر جب آپ کے پروگرام کے علاوہ ان سے رابطہ کریں تو اول تو ان سے رابطہ نہیں ہوتا, اور ہو بھی جائے تو اس کا کوئی رپلائی نہیں دیتے. ابھی میں تو اپنی ذات میں اللہ کا شکر ہے مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. عرفان دیکھیں ایک چیز ہے رکھیے کہ آج کل زمانہ نا بڑا ڈیجیٹلائز ہو گیا ہے. اگر کوئی اس طرح کی چیز ہے کہ کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ جو یہاں پر میرے ادھر آئے اور انہوں نے نمبر اگر دیے ہیں تو انہوں نے آپ کو رپلائی نہیں کیا, تو آپ ایک کام صرف ضرور کیجئے کہ اس کو جو واٹس ایپ, کیونکہ انہوں نے صاف کہا ہوا ہے کہ ہمیں صرف واٹس ایپ کریں, ہم آپ کی کال ریسیو نہیں کریں گے. ہمارے پاس وہ تو نمبر بھی نہیں دے رہے تھے, میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ نمبر ضرور دیں میرے سننے والوں کو تاکہ کم از کم آپ سے رابطہ ہو سکے. تو آپ ان کو اگر ایسا ہو تو اسکرین شاٹ لیجئے اور ہمیں بھیجیے, پھر ہم دیکھتے ہیں ان سے بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, میں
हमने व्हाट्सएप पर ही रब्ता किया था। जी प्लीज भेजिए तो आप हमें, आप सलाम का हमें जवाब दिया था। तो जब मसला बताया गया तो उसका कोई रिप्लाई नहीं। तो जिस भाई के लिए मैं काम करवाना चाह रहा था तो उन्होंने बारहा कोशिश की, बोला सलाम के अलावा कोई जवाब नहीं आता। खुद मैंने ये भी कहा कि यार शकील शेख साहब के आप वहाँ आए थे, आपने नंबर इसीलिए दिया था कि कोई मसला हो तो आप बताएं। तो मैंने आपको ये मसला बताया। नाम लिया है वो जो लास्ट टाइम कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। जी ठीक है, इस पर जरा आप आपने दो लोगों का जिक्र किया, सुनना भी तो करें, जरा सुन भी लिया करें ना। अच्छा चले रेडियो पे सुने। अगर कोई इस तरह की चीज होती है, देखिए हमारा काम होता है लाकर यहाँ गेस्ट को बिठा देना, गेस्ट अपना नंबर दे देता है, उसके बाद अगर गेस्ट आपसे किस तरह हो सकता है कि अभी आपको रब्ता किए हुए 1 से 2 दिन 3 दिन हुए हो, उनके पास क्यू में बहुत सारे लंबी लाइन लगी हुई हो, तो डेफिनेटली एक थोड़ा सा इंतजार भी करें। ये ना सोचें कि हथेली में या कोई जिन निकलेगा तो काम हो जाएगा। यहाँ हर एक के पास तांदा बंधा हुआ है काम का ना, तो प्लीज इस चीज को थोड़ा सा, हालांकि मुझे नहीं पता उनका क्या मसला होगा, लेकिन ये जरूर आज की जो डिस्कशन इरफान आपसे हुई है ये उन तक जरूर पहुंच जाएगी ताकि उनको भी पता चल जाए। एक कॉलर से और जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा चलें, अभी हम कॉल वक्फे तक नहीं लेंगे। मैं दुरानी साहब ये बताइए कि आपके पास पेशेंट आया कैंप में, अब उसकी बीमारी डॉक्टर ने डायग्नोज की कि ये बीमारी ऐसी है कि इसका लंबा इलाज चल रहा है, तो फिर कैसे होता है? वो कैंप तो 1 दिन का होता है आपका। देखिए हमारे पास जो डिफरेंट डॉक्टर्स होते हैं, एलोपैथिक है, होम्योपैथिक है, हर्बल है, हजामा है, और जो दूसरे तरीका इलाज। अच्छा हजामा भी है आपके पास? ओके। तो ये तमाम डॉक्टर जो होते हैं, हम उनसे कहते हैं कि अगर आप महसूस करते हैं कि आपको अजामा से बेहतरीन रिजल्ट आना है तो अजामा वाले से कंसल्ट करें, उनसे ही रब्ता करें ताकि वो आइंदा आपका जो है फॉलो अप लेता रहे। इसी तरह एलोपैथिक से बाज़ लोग एलोपैथिक के पास चले जाते हैं, बाज़ लोग होम्योपैथिक से सेटिस्फाई हैं, बाज़ लोग हर्बल से सेटिस्फाई है। हम कहते हैं जहां आपको बेहतर लगे। नहीं तो वो उसके बाद वो कैंप से में तो आपने फ्री किया ना, अब उसके बाद भी फ्री होगा वो पेशेंट जहाँ आ रहा है उससे रब्ता करके? जाहिर है जो डॉक्टर वहाँ हमारे पास फ्री मेडिकल कैंप में आ रहा है तो वो वहाँ से हम चाहते हैं, हमारी कोशिश है कि वो डिस्काउंट पैकेज उसको वहाँ प्रोवाइड करे जहाँ भी वो जाना चाहता है। वो डिस्काउंट पैकेज पे फ्री, ज़ाहिर है क्लिनिक वाला फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं कर सकता क्योंकि उन सारी चीज़ें उनकी मुमकिन नहीं है, लेकिन हमारी कोशिश होती है कि जो कैंप का एरिया है हमारा वो बिल्कुल टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट। नहीं वो तो फ्री हो गया। मेरा सवाल ये था कि वहाँ से फ्री से आपके पास एक पेशेंट आया जिसको XYZ कोई भी बीमारी है, अब वो डॉक्टर ने कहा कि भाई ये रिपोर्ट्स हैं आप हो गई हैं या जो भी आप लोगों ने वहाँ टेस्ट अगर कर लिया वो भी फ्री हो गया, आप बता रहे थे, उसके बाद वो कहता है कि ये इलाज थोड़ा लंबा चलेगा। तो अब वो डॉक्टर के पास आते हैं तो डॉक्टर ने तो वहाँ तो फ्री चेकअप किया ना, तो लेकिन अगर वो उसकी क्लिनिक आता है, डेफिनेटली मिसाल के तौर पर मच्छर कॉलोनी का पेशेंट है और वो नॉर्थ नाजाबाद में नॉर्थ कराची में आपके पास आएगा, एक तो किराया खर्च करके आएगा, सेकेंडली क्या वो उसको क्या सस्ता इलाज होगा या फ्री होगा? मैंने कहा ना कि हमारी कोशिश होती है कि हम वो जो हमारी क्लिनिक हमारे फ्री मेडिकल कैंप में डॉक्टर्स आए हैं जी, उनको हम डिस्काउंट पैकेज प्रोवाइड करें। तो वहाँ आप दे देते हैं आप उस टाइम, या वहाँ आके डॉक्टर खुद ही दे देता है कि भाई ठीक है आप कैंप से आए तो आपको डिस्काउंट मिलेगा? नहीं, पाक आगोश के थ्रू से जब वो जाएगा उस कैंप के जरिए, जी मैं कैंप ही कह रहा हूँ, कैंप के जरिए जब जाएगा तो उसको वहाँ डिस्काउंट पैकेज प्रोवाइड किया जाएगा। अच्छा ठीक हो गया जी। ये एक अच्छी बात है क्योंकि देखिए कोई भी डॉक्टर जो 1 दिन कैंप के लिए आता है तो डेफिनेटली वो अपना एक बहुत बड़ा टाइम निकाल कर वहाँ कैंप में आता है, फिर कैंप में वो पूरा दिन बैठा रहता है, वो आपको फ्री अपनी जो सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करता है। क्योंकि एक चीज़ ध्यान में रखें कि बाज़ दफ़ा महंगे से महंगा डॉक्टर 2-2.5-3 हज़ार रुपये लेता है लेकिन दवाई लिख के देता है 200-500 रुपये की, लेकिन वो चूँकि एक अच्छा कंसल्टेंट होता है, एक अच्छा नॉलेज होता है तो उसकी वजह से आप उसको ज़्यादा पैसे देते हैं। लेकिन अगर वही नॉलेज आपके घर के पास आकर कैंप लगाकर अगर आपको वो चेक कर लेता है, आपको उसके बाद किसी बीमारी की तशखीस हो जाती है, फिर उसके बाद अगर आप उससे रब्ता करते हैं तो वो फिर अगर आपको, अगर मिसाल मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, मुझे तो नहीं पता क्या फीस होगी, अब उनकी 200 फीस है, अगर वो 100 रुपये आपको चार्ज करते हैं इनकी पाक आगोश वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की वजह से जो कैंप लगा होता है उसके तवज्जुह से, तो मेरा ख्याल है कि ये भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है इस महंगाई के दौर में कि जहाँ हम खाने पीने की चीज़ें तो परचेज़ नहीं कर पाते, आटा ख़रीदने के लिए हमारे पास परेशानियां बनी हुई हैं, तो दीगर चीज़ों के साथ साथ फिर इलाज कराना बहुत मुश्किल होता है। और ऐसे मौके पे अगर कोई चीज़ सस्ती मिल जाए तो वो भी मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा नायाब
تحفہ ہوتا ہے صارف کے لیے کہ چلے جی کچھ نہیں تو ہمارا علاج تو سستا ہوا. تو میں یہ سمجھتا ہوں اس کیمپ میں جانے کے بعد اگر وہاں سے مریض نکل کر آتے ہیں تو ان کو سستا علاج ملنے کی امید ہوتی ہے. ہم مزید اور بھی گفتگو کریں گے, ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف بڑھ رہے ہیں, وقفے کے بعد آئیں گے تو مزید پھر کالز بھی لیں گے, بات بھی کریں گے. کچھ اور بھی ایسی باتیں ہیں کہ جو میں میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے ان کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں, وہ انشاءاللہ وقفے کی بات کرتے ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں پھر آتے ہیں.